मैं बाबा मत शाह जी मजूम साहब गदई साहब मैं हो सकता है इत्थे ही सलाम कर देवा इत्थे आना वाजिब भाई अली का नाम दीने मो मुस्तफा से मिलता है भाई मेरी तरह देखिएगा भाई मेरी तरह देखिएगा अली का नाम दीने मो मुस्तफा से मिलता है बेटा एक बारी खलो के नारा लवा एक बारी खलो के नारा लवा एक मिनट तू मेरे वाले वेखना मैं तेरे वाले वेखना ते कैमरे वाले ने जरा कैमरा घुमाना बंदा वेखना जेड़ा शिया होवे ते सिर लावे सिर उठाओ हलाली है रिश्तेदार वो कैसे सदके चोर है जो محمد شاہ جی خیر ہو علی کا نام میں کوئی بھائی ڈائری نہیں کھولی قبلہ آپ کی نظر سے میں نے کوئی ڈائری نہیں کھولی یہاں سے دیکھ کے پڑھا اسرار بھائی زشان بھائی جس اینج کیتا مولا جانے تھے بندہ جاؤ میرے لیے کھی اور باس کا ڈالے میرے لیے کھی میرے لیے سر اٹھاؤ حلالی ضلع علی کی نہ ہو تو حرام ہے جینا ਜਿਹੜਾ ਵੱਡਾ ਸ਼ੇਰ ਮੁੰਜ਼ਰ ਨੇ ਪੜਿਆ ਐਡਾ ਨਾਰਾ ਨਹੀਂ ਮਾਰਿਆ ਤੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਇਹ ਦਿਲ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਯਕੀਨ ਹੈ ਕਿ ਪਾਕ ਅਲੀ ਸ਼ਹਿਨਸ਼ਾਹ ਦਾ ਇੱਕ ਵਾਰ ਨਾਂ ਲਈਏ ਤੇ ਪੂਰੇ ਕੁਰਾਨ ਪਾਕ ਦਾ ਸਵਾਦ ਮਿਲਦਾ ਹੈ ਉਹ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਜ਼ਰੂਰ ਬੋਲਣ ਦੇ ਤਬੀਅਤ ਲੱਗ ਗਈ ਤੇ ਗੱਲ ਇਸ ਤੋਂ ਅਗਲੀ ਕਰ ਦੇਵਾਂ ਦੋ ਵਾਰੀ ਕਰੋ ਗੱਲ ਕਰ ਦੇਵਾਂ ਤੁਸੀਂ ਸਹੀ ਹੈ ਸਰਦਾਰ ਉਹ ਬੰਦਾ ਵੇਖਿਆ ਜਿਹੜਾ ਸਿਰ ਲਾਵੇ ਡਾਇਰੀ ਨਹੀਂ ਖੋਲੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਇੱਥੋਂ ਵੇਖ ਕੇ ਪਾੜਿਆ ਸਿਰ ਉਠਾਓ ਹਲਾਲੀ ਹੁਸੈਨ ਆਇਆ ਬਚਾਨੇ ਬਣਾ ਲਵਾ کہتے ہیں جو ہوش میں نہ ہو دیوانے کسی گھر کی وکالت نہیں کرتے جاؤ میرے
کبھی جنت کی تجارت نہیں کرتا. کون سی جس کا ہاتھ پیچھے رہ گیا؟ کون سے والا؟ حسین حسین آیا بچانے بنا لے والے کو, حسین آیا بچانے بنا لے والے کو, یہ لاجوال ہنر فاطمہ سے ملتا ہے. امام زمانا سلامت کی موجودگی میں, میرے سب زاکرین بھائیوں کی موجودگی میں. یہ علامہ شہنشاہ نقوی صاحب واحد خطیب ہیں جو زاکرین کی حمایت کرتے ہیں. امام زمانے ان کو سلامت رکھے. کوئی بندہ نہ بولے, مجھے 14 کی قسم قبلہ بول پڑے میرے شیر دا مول پہ جانا. حسین ایتھے بولن واسطے نہ شیعہ ہونا ضروری ہے نہ سنی ہونا ضروری ہے, کیونکہ حسین کو ماننے کے لیے ماں کا نیک ہونا اور باپ کا ایک ہونا ضروری ہے. سلامت رہے. اللہ اکبر. قبلہ خدا کی قسمیں اونلی 5% پانچ بندے بول پڑے میرے شیر کا مول پہ جانا ہے. حسین کا بھی ذکر کر میلاد میں مہادی, حسین کا بھی ذکر کر میلاد میں مہادی, وجود اس کا ہی سلے اعلیٰ سے ملتا ہے. امام زمانہ تم سلامت رکھے, سیدہ کسی کا محتاج نہ کرے. پڑھ دیجیے بابا جی. اے حسین کے نانا, اے حسین